अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, कल जैसा कि आपको मालूम था सैटरडे का दिन होता है, तो सैटरडे के दिन कॉल्स का इतना रश होता है कि मैं कोई दूसरी बात कर नहीं पाता। मैंने कल हल्का सा आपसे एक बरसबील तस्करा कहा था। मैंने क्या कहा था और आप देख लीजिए बहुक्म अल्लाह। जब मैंने ARY न्यूज़ पे भी और डिजिटल पे भी यूट्यूब पे पड़ा हुआ है मटेरियल, पिछले ज़्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा, पिछले हफ्ते मैंने एक चीज़ अर्ज़ की थी। मैंने कहा था जो हमारा कमीना दुश्मन जो पड़ोस में बैठा हुआ है, ये अब पाकिस्तान में प्रॉक्सीज को करेगा, दहशतगर्दी की वारदात करेगा। अब वो बेचारे हज़ारा वालों के साथ जो ट्रेजेडी हो गई और जो उनके साथ एक अंधोनाक हादसा हुआ, फिर वो जिस तरह भी हुआ सेटल डाउन हो गया बहम्दुलिल्लाह। और मुझे पूरी इस पे मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने एक टाइम फ्रेम दिया था। मैंने कहा था और उसमें मैंने जंग का भी तस्करा किया था। मैंने कहा था जनवरी से लेकर 28 मार्च तक ये टाइम बड़ा सेंसिटिव है, इसमें पाकिस्तान को टेक केयर करनी है। और ख़ास तौर पे मैंने अपनी फ़ौज एजेंसियों को मुखातिब करके कहा था कि ये कोई प्रॉक्सी दहशतगर्दी हमारे सिटीज़ के अंदर भी कर सकते हैं। तो हर पाकिस्तानी को चाहिए कि अपने आप को अल्लाह के बाद अपनी आंखों को खुला रखे। और एक जिसे कहते हैं ना, मैं तो कहता हूँ हर आदमी, हर पाकिस्तानी को अपनी ज़ात में एक सिपाही बन के अपने, ज़ाहिर हमारा मुल्क है, हमारा घर है, अगर इसको कुछ होता है तो उसका मतलब इनडायरेक्ट वे में और डायरेक्ट वे में हमें ही नुकसान पहुंचेगा। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं, ये तो सबको मालूम है कि इस वक्त सबकी आंखों में खटक रहा है CPEC, और इसके एजेंडे के लिए जो हमारा दुश्मन है जिसका नाम इंडिया है, मैं पूरा इंडिया की बात नहीं कर रहा लेकिन इन लोगों की बात कर रहा हूं जिसका नाम मैंने रखा हुआ है अजीत कालिया, अजीत डोवल। ये अपना गन, आप ये देखें, एक चीज़ देखें, ये सारे फुटप्रिंट, चाहे वो दाइश करे, चाहे TDP करे, चाहे BLA करे, इसके पीछे एक ही सबसे बड़ा इनका फाइनेंशियल सपोर्टर और इसका स्पॉन्सर है, वो है इंडिया। और मैं खुले आम नाम लेता हूँ, उसमें NDS भी है, उसमें अमेरिका भी है और उसमें इजराइल। ये मैं अभी से नहीं कर रहा, तो मैं हमेशा कहता हूँ। तो हमको इस सिलसिले में बहुत ख्याल रखना चाहिए। और एक बात मैं और उसको स्पेसिफाई कर दूं कि मैंने कहा था कोई जंग जैसी सूरत हाल ये टाइम जनवरी से मार्च के दरमियान पैदा होगा, फिर थोड़ा सा रिलीफ, फिर जो 14 अप्रैल से टाइम शुरू हो रहा है ऑनवर्ड पूरा, वो सारा बड़ा सेंसिटिव टाइम है। लेकिन इस दौर में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के साथ जो मैं सेकंड टाइम फ्रेम बोल रहा हूँ, अच्छाइयाँ भी होंगी, कुछ फाइनेंशियल चीज़ों में बेहतरी आएगी। प्लस आपको याद होगा चलाया भी था मैंने दिसंबर में कहा था कि नवंबर से पाकिस्तान की इकोनॉमी में थोड़ी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। ये नहीं मैंने कहा था खून बरसने लगेगा। आप देख लीजिए नवंबर के और दिसंबर के फिगर्स, एक्सपोर्ट के भी, रेमिटेंसेस के भी, और एक जनरली आप देख लें। अब ये मुल्क हमारा अल्हम्दुलिल्लाह एक इसके इंडिकेटर मुआशी अच्छे आ रहे हैं, तो वो दुश्मन को हजम नहीं हो रहा, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात करम करने वाली है। एक बात और कही थी उसी फुटेज में, प्रोग्राम में देख लीजिए, मैंने कहा था जैसे 2020 में लोगों ने कहा था कि 2020 ऐसा ये कैसा वर्ष साल आया है, 2021 में भी आप वो चीज़ें देखेंगे जो आपके वहमो गुमान में नहीं होगा। और मैंने कहा था अमेरिका के अंदर भी आपको कुछ ऐसी चीज़ें नज़र आएंगी और वहाँ पे डिस्टर्ब रहेगा, और नेचुरल कैलेमिटी भी अपनी जगह पे मौजूद है। आप देख लीजिए जो ट्रम्प साहब के सपोर्टर ने जो किया, कोई सोच सकता था कि अमेरिका जैसे मुल्क में, उस जैसी जमहूरियत में कांग्रेस के ऊपर अटैक हो जाए ड्यूरिंग सेशन और वहाँ कैजुअल्टीज भी हो जाएं, और वहाँ फिर फौज को जो वहाँ के अस्करी इदारे या जो भी वहाँ के जिसे ये कह ले आर्म फोर्सेस के लोग हैं, उनको आके हेल्प आउट करना पड़ा। तो ये भी आप पहली दफ़ा
بلکہ میں سمجھتا ہوں اس صدی میں پہلی دفعہ، پچھلی 2 صدیوں میں امریکہ کے اندر لوگوں نے پہلی دفعہ دیکھا ہوگا۔ اب پی ڈی ایم کے حوالے سے بھی میں نے بہت بات کہی تھی، اور میں نے عمران خان صاحب کے لیے بھی کہا تھا کہ یہ ٹائم ذرا سینسٹیو ہے، اور ایک چیز میں نے کہی تھی کہ سینٹ کے الیکشن کے بعد تھوڑا سا کوئی اس چیز میں ہل جل ہوگی، کوئی لہر چلا سکتے ہیں ان کے خلاف، وہ آپ کو وقت دکھا دے گا۔ اور ایک بات اور کہی تھی اسی پروگرام میں کہ ان کی وجہ سے نہیں، جب بھی جائے گا وہ بندہ اللہ کے بعد اپنی مرضی سے جائے، اب وہ کس طرح جائے وہ رب کو معلوم، لیکن یہ جو چلا رہے ہیں تحریک پی ڈی ایم والے، اس سے جاتے ہوئے آسان نظر نہیں آ رہے۔ دوسرا، اب میں آ جاؤں کل، دیکھیں یہ ہزارہ کمیونٹی جو ہے نا، یہ ان کے بہت سارے لوگ بیچارے، میں نے دیکھا ہے یہ غریب لوگ ہیں، اور ان کے بہت سارے لوگوں سے میرا انٹریکشن رہا ہے، یہ اتنے پیٹریوٹک ہیں، اتنے محب وطن اور اتنے اچھے لوگ ہیں کہ جس کا میں کہوں گا کہ جس کا کوئی ہم اندازہ نہیں کر سکتے، کیونکہ میری ذاتی ملاقات رہی ہے۔ آپ کو معلوم ہے، آپ ایک چیز یاد کیجئے گا، آج سے 2.5 مہینے پہلے اس کا خبیث آدمی کا میں نام نہیں لینا چاہتا، وہ بکواس کرتا رہتا ہے پاکستان کے خلاف، ان کا ایکس آرمی کا، اس نے کہا تھا کہ ہم یہ پاکستان میں سیکٹیرین شیعہ سنی کا پرابلم کریں گے۔ اس سے پہلے وہ ان کا جو ہیڈ ہے این ایس اے کا، وہ اس کی تو پڑھی بھی ہے، جو اس نے انسٹیٹیوٹ میں تقریریں کی ہیں۔ تو ہمیں دیکھیں ایک چیز، یہ میں اس لیے بول رہا ہوں، ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے مستقبل میں ایسی کوئی، اللہ نہ کرے کوئی ایسی چیز، ایسا حادثہ ہو، تو ہم کو اپنے آپ کو یونائٹڈ رکھنا ہے۔ ہم نے کسی تفرقہ بازی میں نہیں جانا کہ شیعہ بھی، سنی بھی، بریلوی بھی، ہر مسلک والا ہمارا بھائی اور مسلمان ہے، ہم نے اس سوچ کو رکھنا ہے۔ دشمن اپنی جگہ کوششیں کرے گا، اس کو پاکستان کی پراسپیرٹی کھل رہی ہے کہ پاکستان کیوں اس طرف جا رہا ہے، اور وہ سی پیک اس کی سب سے بڑی بنیاد ہے۔ دوسرا، اب میں تھوڑا سا اور انہی پروڈکشن کے کنیکٹیوٹی کو بناتے ہوئے آگے بولتا ہوں۔ میں نے ایک چیز کہی تھی کہ آبی طرف سے جاریت، اب آبی کے لحاظ سے جو میں یہ بات کہہ رہا ہوں انڈیا کے حوالے سے، ایک وقفہ لیتا ہوں، وقفے کے بعد آپ شامدید کہتا ہے ہمایوں، اور آپ دیکھ رہے ہیں میں بار بار کہتا ہوں میری سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ کوئی کنیکٹیوٹی نہیں، نہ ہی میں نے کوئی یوٹیوب چینل بنایا، جب بھی بناؤں گا آپ سب سے پہلے یہاں بتاؤں گا، وہ سب فراڈ، جھوٹ، دھوکے بازی ہے، اس پہ قطعی اپروچ نہ کریں۔ ہر پروگرام کے آخر میں بتاتا ہوں آپ مجھے کہاں اپروچ کر سکتے ہیں۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا آبی لحاظ سے، کیونکہ یہ جو سورج گرہن لگا تھا اور پھر اس کے بعد جو یوتی بنی آسمان پہ، کنجنکشن ہوا، قران ہوا، اس کے بعد میں نے کہا تھا کہ ہمیں اپنی آبی سرحدوں کا، سمندر سے ریلیٹڈ چیزوں کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے۔ حالانکہ اب جو جنگ کا نقشہ بنتا ہے، یا جب بھی بنے گا، جنگ ایک ہے وہ تو ہونی ہے، مگر ہم کو وہ یہ نہیں ہوگی ٹینکوں کی جنگ ہو رہی ہے، وہ ظاہر ہے اب وہ ٹینکوں کی، توپوں کی جنگ وہ ایک ڈیفرنٹ جنگ ہوتی ہے۔ اب کے جو ٹیکنالوجی چل رہی ہے وہ کس طرح کی جنگ ہوگی، وہ لوگوں کو ابھی وہم و گمان میں بھی نہیں۔ اور میں نے ایک بات کہی تھی، جنگ کی تمنا نہیں کرنی چاہیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، مگر اگر جنگ ہو جائے تو پھر اس سے پیٹ پھیرنا یا اس سے فرار اختیار کرنا وہ مسلمان کو ناجائز ہے، بلکہ حرام ہے، نازیب دیتا ہے۔ تو وہ جب بھی ہوگی دیکھ لیں گے، اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ میرے پنجتن پاک کے صدقے کرم کرے گا، اور پاکستان ایسے سرپرائز دے گا کہ ان کے باپ نے بھی نہیں سوچا ہوگا کہ یہ اتنا سا ملک ہم سے تو سائز میں بڑا ہے نا، لیکن یہ بھی تو اللہ کا، آپ دیکھیں پاکستان ہے کیا، میں پاکستان کرتا ہوں، یہ تو ایک ایسا ملک تھا جو نقشے پہ ہی نہیں تھا، اس کو تو اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص مقصد جو اس نے رب العزت نے دنیا میں اس کا بنوانا ہے، اس کے لیے اس ملک کو پیدا کیا۔ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ جب تک وہ محمد علی جناح ہی تھے، 1900 آپ اگر لگا لیں ان کو تو بیشتر ٹائم، لیکن انہوں نے جب 1937 کے بعد
اسلام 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 کی گردان شروع کی تو رب العزت نے انہیں بابا قوم بنوا دیا. تو یہ پاکستان ایسے ہی نہیں آیا, یہ اللہ کے کسی خاص مقصد کے تحت اس دنیا میں بہت کچھ بیلنس کرنے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کے دشمنوں سے لڑنے کے لیے اس ملک کو رب العزت نے پیدا کیا ہے. میں نے ایک چیز عرض کی تھی کہ اب کے ایک تو میں نے آپ کو کہا کہ یہ جنوری سے مارچ تک کا ٹائم بہت احتیاط کا ٹائم ہے, پھر 14 اپریل سے آن ورڈ ٹائم جو چل رہا ہے وہ بھی, یہ میں جنگ کے حوالے سے بھی کہہ رہا ہوں اور اس میں اکانومی کو بھی میں بات کر رہا ہوں. جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان پہ کوئی اوپر سے سونا برسنے لگے گا, ابھی ایسے وہ حالات نہیں ہیں. ہاں کچھ اچھی چیزیں ہوں گی ہمارے ملک کے اندر, مگر دیکھیں افسوس مجھے یہ ہوتا ہے کہ جب اس ملک کے اندر پولیٹیکل انریسٹ پیدا کیا جاتا ہے تو وہ ظاہر ہے اس سے افیکٹ ہوتی ہیں چیزیں. اور اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا کرم کیا ہے, یہ جو کوئٹہ کا دھرنا جو ختم ہوا اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بیچارے جو اس میں شہید ہوئے وہ اپنے اصل مقام تک پہنچے, ورنہ یہ میں انڈین چینلز کو دیکھ رہا ہوتا ہوں اتنی خوشی کا اظہار کر رہے تھے وہ لوگ. ہم مسلمان, ایک چیز تو یار آپ لوگ سمجھیں, چاہے شیعہ ہو, چاہے سنی ہو, چاہے وہابی ہو, چاہے بریلوی ہو, جس مسلک کا بھی ہو, ہے ایک اللہ کو مانتے ہیں, ایک رسول اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ایک ہماری کتاب قرآن. تو یہ تو ہماری سب کامن چیز ہے نا. باقی چھوٹے موٹے فروعی اختلافات ہیں تو ہم دشمن کو اس کا فائدہ اٹھانے کیوں دیں؟ جو ببانگ دہل وہاں پہ بولتے ہیں کہ ہم یہ کروائیں گے, ہم یہ کروائیں گے, سیکٹیرین پاکستان میں کریں گے. اور یہ میں محرم میں بھی میں نے کہا تھا یہ وہ بھی اللہ نے کرم کیا, پھر اللہ تعالیٰ نے کرم کیا. لیکن ہم کو اپنے طور پہ دیکھیں, لوگ کہیں گے کہ یار یہ ہو گیا, کتنی چیزیں ایسی ہوتی ہیں اگر یہ انٹیلیجنس ادارے نہ ہو تو آپ کے ملک کے اندر روزانہ آپ کو اللہ نہ کرے ایسی خبریں مل رہی ہیں, مگر انسان کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے وہاں تک وہ کر لیتا ہے. کہیں کوئی چیز مس ہو جاتی ہے تو یہ انسیڈنٹ ہو جاتا ہے. تو دوسری چیز ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ یہ افغانستان کا جو سائٹ ہے, یہ سیکٹر, یہ ایلیمنٹ ہم کو فراموش نہیں کرنا. یہ ادھر سے کوئی نہ کوئی گڑبڑ یہ اس سال بھی پیدا ہونے کے امکان ہیں. اور میں نے کہا ہے کہ ہمارے جو بڑے بڑے شہر ہیں ان جگہوں پر اس بیچاری کمیونٹی کو تو ان کو تو ہمیشہ ہر دور میں ٹارگٹ کیا جاتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کرم کرنے والی ہے اور اللہ کرم کرے گا پنجتن پاک کے صدقے. دوسرا, دنیا میں اب آپ دیکھیں گے یورپ کے اندر, میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا, پھر اس کو اسپیسیفائی کر دیتا ہوں, یورپ کے اندر آپ کو فائنینشلی کرائسس نظر آئیں گے. اور یہ جو سال ہے اس میں کوئی بینک, کوئی ادارے کولیپس ہو سکتے ہیں ان کی اکانومی کے حوالے سے. میں خاص طور پہ پورے یورپ کی بات کر رہا ہوں. اور مجھے یہ دہشت گردی کا ایلیمنٹ اس سائٹ پہ بھی نظر آتا ہے, یورپ سائٹ کے اوپر. یہ کیپریکون والی پٹی جو ہماری یہاں سے لے کے سمجھ لیں اس کو میں بر صغیر پاک و ہند کہہ لیں, اور پلس اس میں گلف کو رکھ لیں. گلف میں بھی مجھے حالات ڈسٹرب ہوتے نظر آ رہے ہیں. اس سال کوئی بنیاد پڑ جائے گی. اور امریکہ کے اندر دیکھیں ایک چیز ہمارے پاکستانیوں میں یہ پرابلم ہے, ہم لوگ یہ سوچتے ہیں یار وہ آ جائے گا تو اس سے یہ ہو جائے گا, ٹرمپ چلا آئے گا, بائیڈن آ جائے گا تو یہ ہو جائے گا, بائیڈن چلا آئے گا تو وہ آ جائے گا, وہ ہو جائے گا. ایک چیز مد نظر رکھا کرے, تھوڑے بہت فرق ضرور پڑتے ہیں پالیسیوں میں جنرل, مگر جو اندر سے ان لوگوں کے جو ڈیپ اسٹیٹ ہوتی ہے وہ تو وہی کرے گی جو انہوں نے کرنا ہے. اور میں ہمیشہ کہا انڈیا ان کا ایک اتحادی ہے, اسٹریٹجک پارٹنر ہے. مگر جو بائیڈن کا میں نے جو ذائچہ دیکھا اس کے حوالے سے میں نے ایک بات کہی تھی اور اس کو نیوز پہ بھی چلایا تھا کہ عمران خان کے لیے ایک چیز ہوتی ہے, جب ہم عام انسان بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ یار کسی کے لیے میرے دل میں سافٹ کارنر ہو رہا ہے, کسی کے لیے میرے نارمل ہوں, کسی کو میں نہیں پسند آ رہا یا وہ مجھے پسند نہیں کر رہا, دونوں چیزیں ہوتی ہیں, یا میں نہیں پسند کر رہا. تو وہ کنڈلی سے کنڈلی کا جو ایک اٹریکشن ہوتا ہے نا وہ دنیا میں ایگزسٹ کرتا ہے. اس بنیاد پہ میں نے یہ بات کہی تھی. اور دوسرا, انشاءاللہ العزیز ضرور ہم پہ اللہ کرم کرے گا, آزمائشوں کا دور ہے اور یہ 3 مہینے ہم نے بہت محتاط ہو کے گزارنے.
آگے اللہ تعالیٰ کی ذات پنجتن پاک کے صدقے کرم کرے گی. ہمیں استغفار بھی پڑھنا چاہیے, ہمیں اللہ کی پناہ بھی مانگنی چاہیے. اور ایک بات جس کو میں 2-3 سالوں سے بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں کہ خدا را یہ منافقت, بے ایمانی, دھوکے بازی, جھوٹ, مکر و فریب, ظلم, ان چیزوں کو ختم کریں ورنہ اگر اللہ کی لاٹھی چل گئی, جس کے میں نے واضح طور پہ کہا تھا اس کے چلنے کے امکان ہیں اس 20 سے 27 کے درمیان, تو پھر بہت کچھ ہاتھ سے نکل جائے گا اور پھر مار تو پڑے گی. یہ بات ہے تھوڑی دھنائی تو ہوگی لیکن ایونچولی پاکستان انشاءاللہ تعالی جو اس کی ہاں میں ہاں اور اس کی نا میں نہ ہوگی. لیکن میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ وہ آزمائش اور وہ لمحہ ہم پہ نہ لا اور اپنا کرم کرتا رہے ہمیشہ. لیکن انسان کی جیسی حرکات ہوتی ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ اسی کے حساب سے اس کو کر رہا ہوتا ہے. تیسری چیز یہ فوڈ کموڈیٹی کے حوالے سے اور اپنا غذائی اجناس کے حوالے سے ہم کو اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. اور یہ انڈیا میں جو میں نے بتایا تھا نا, انڈیا میں تو وہ لاسٹ ایئر بھی کہا تھا ان کی جی ڈی پی کو وہ ڈین پڑے گا کہ ان کو سمجھ نہیں آئے گا, اور کرونا میں جو ان کے ساتھ ہوگا ہمارے ساتھ اس کا 5% بھی انشاءاللہ نہیں ہوگا. اب ان کے یہاں فوڈ کموڈیٹی کا پرابلم ہوگا اور آپ دیکھیے گا مہنگائی کس طرح بڑھے گی, اور ایک کے بعد ایک پرابلم, ایک کے بعد ایک پرابلم یہ آپ کو نظر آئے گا. یہ آج میں اس لیے آپ سے یہ گفتگو کر رہا ہوں کہ جب میں پچھلے ہفتے کر رہا تھا تو میرے پاس ٹائم مختصر تھا, تو میں ہلکے ایک جملہ کر کے آگے نکل رہا تھا. آج میں تھوڑا سا آپ کو ایلیبریٹ کر کے بتا رہا ہوں. خواتین و حضرات ایک بریک لیتا ہوں, پھر بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتا ہے آپ کو. اور خواتین و حضرات آپ کے ٹکر بھی چل رہا ہے اسکرین کے اوپر, بار بار کہتا ہوں انٹرنیٹ, فیس بک, یوٹیوب چینل میرا کوئی تعلق نہیں سوائے اس کے کہ میرا یہ پروگرام اپلوڈ کر دیتا ہے ARY اپنی ویب سائٹ کے اوپر, اسی پہ دیکھا کریں اور کسی پہ نہ دیکھا کریں, باقی سب فیک دھوکے بازیاں کر رہے ہیں. دوسری چیز یہ جو حالات بن رہے ہیں پولیٹیکلی, اس کے اندر جو مجھے لگتا ہے اچانک ایک یہ چلیں چھوڑیں, ابھی چھوڑیں, میں نہیں بولنا چاہتا, میں اس بات کو کرنا چاہتا تھا لیکن ابھی وقت نہیں ہے کیونکہ پھر وہ لوگ دوسرے انداز میں سوچنے لگیں گے. لیکن میں آپ سے یہ کہوں کہ آنے والے دور میں ہمیں محتاط رہنا ہے اپنے اندرونی دشمنوں سے سب سے زیادہ اور بیرونی دشمنوں سے اس کے بعد. ایک سوال مجھ سے بہت پوچھا گیا تھا کہ یہ آپ نے عموماً سنا ہوگا کہ یہ ساڑھستی چل رہی ہے. اچھا, بہت سارے لوگ سڑستی کر رہے ہوتے ہیں, کوئی کچھ بول رہا ہوتا ہے. ان سے یہ پوچھیں یہ 7.5 اصل لفظ ہے. 7.5 سے مراد وہ 7.5 سال جو آپ کے سٹن شنی زحل کی وجہ سے آپ کی زندگی میں پیدا ہوتے ہیں. اب 7.5 کیا ہوتی ہے, اس کو مجھ سے لوگوں نے بہت سوال پوچھا تھا کہ اس کو پراپر ڈیفائن کیجئے. 7.5 یہ ہوتی ہے کہ آپ کی پیدائش جب ہوئی, آپ کا ذائچہ بنا, پیدائش ہوئی آپ کی, اب وہاں پر جہاں پر مون بیٹھا ہوا ہے یعنی قمری پوزیشن جو ہے, اس کے جب پیچھے 12ویں گھر میں سیٹرن انٹر ہوگا یعنی زحل داخل ہوگا اس گھر سے, تو اس گھر میں 2.5 سال, پھر جہاں پہ آپ کا مون بیٹھا ہوا ہے اس گھر میں 2.5 سال, پھر دوسرا اس سے اگلے گھر میں 2.5 سال, تو یہ کتنے ہو گئے 2.5 پلس 7.5 سال. اس کو 7.5 کہا جاتا ہے. اور جب 7.5 انسان پہ بھی آتی ہے, دنیاوی منڈین اسٹرالوجی یعنی جو عالمی اسٹرالوجی ہوتی ہے اس میں بھی اس کی ایگزسٹنس ہے. ہر انسان کے اوپر رب العزت کے حکم سے اس کے اثرات آ رہے ہوتے ہیں. مگر میں آپ کو بڑی حیرت انگیز اور نالج کی بات بتا رہا ہوں اپنی ویدک اسٹرالوجی کا, ضروری نہیں یہ ہر ایک کے لیے بری ہو. میں نے یہ بھی آبزرو کیا ہے اور ایکسپیرینس رہا ہے میرا کہ اس میں لوگوں کو بے پناہ اچانک فائدے ہوئے ہیں. اس کے پیچھے ریزن کیا ہوتے ہیں؟ اس کے پیچھے ریزن یہ ہونا چاہیے کہ پیدائش میں آپ کا زحل اگر اچھی پوزیشن میں پڑا ہوا ہے اور اچھے گھر میں بیٹھا ہوا ہے تو آپ کے اوپر 7.5 کا اثر نہیں آئے گا. ہاں, جن کا خراب ہوتا ہے
या जिनका बुरी पोजीशन में बैठा हुआ होता है उनके ऊपर इंटेंस रिजल्ट आता है, और जिनके घर में अच्छा बैठा हुआ होगा या जिनके जायचे में प्रॉपर प्लेसमेंट होगी और उसकी उच्च की जगह या एग्जॉल्टेशन की जगह होगी तो उसके ऊपर इतना असर नहीं देगा। और इसका असर इंसान की सेहत पे भी आता है, फाइनेंस पे भी आता है, और आपके सोशल रिलेशन पे भी आता है, आपकी कनेक्टिविटीज पे भी आता है। और इसके एक तोड़ है, वो मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह आगे चल के प्रोग्राम में। इसका एक खास तोड़ है, इसकी रेमेडी है, जो इसका खास तोड़ है वो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। इस्लामिक तौर तो इसका सबसे अच्छा ये है कि आयत करीमा का अल्लाह पे भरोसा रखें, आयत करीमा का विर्द करें अव्वल व आखिर दुरूद के बाद, और इस्तग़फ़ार। ये दिस इज़ द बेस्ट रेमेडी फॉर साढ़े सती, मैं जनरली सबको बता रहा हूँ। और दूसरी चीज़, इंसान को ना ज़ुहल से डरना चाहिए, ना मुश्तरी से खुश होना चाहिए। हमेशा उससे डरें जो इसका खालिक है। मैंने कभी ये नहीं कहा कि मुश्तरी ये होगा तो ये हो जाएगा सैटन ये। मैं कहता हूँ भाई, रब्बे मुश्तरी और रब्बे ज़ौल, उससे पनाह मांगो और उससे अपने लिए अच्छा मांगो तो अल्लाह ताला सब करम कर देगा। ये सब चीज़ें उसकी तख्लीक़ात हैं, ये एक निशानियाँ, एक साइंस है, एक इल्म उसने बनाया हुआ है। तो ये मैं साढ़े सती की, अच्छा बहुत सारे लोग जो हैं वो सनसाइन के ऊपर कर रहे होते हैं साढ़े सती, वो भी एक हद तक दुरुस्त है, लेकिन जो एक्चुअल साढ़े सती कहलाती है वो यही कहलाती है जो मैंने अभी आपसे बयान की है। इसके अलावा एक चीज हमेशा याद रखिएगा, लोग, बहुत सारे लोग पूछते हैं दुनिया में जब भी खतरनाक हालात बनते हैं, खतरनाक पोजीशन बनती है, तो आप ये देखिएगा जंगो जदल, खून खराबा, ये चीजें, तो उसमें ये 3 प्लैनेट का आपको हमेशा बहुत ज्यादा असर नजर आएगा। ये मैं नॉलेज के लिए कर रहा हूँ एस्ट्रोलॉजी के हवाले से। सबसे पहले मरीख, नंबर 2 पे ज़ुहल और नंबर 3 पे राहु। ये 3 प्लैनेट जब दुनिया के अंदर इनकी पोजीशनें या इनकी जो भी होती हैं प्लैनेट की मूवमेंट, उसकी बुनियाद के ऊपर जो है फिर ये हम नतीजा अखज़ करते हैं। लेकिन हर चीज़ में मैं एक बात कहता हूँ, हतमी ज़ात मेरे रब की है, वो चाहे तो उठा के मुंह पे मार दे, कोई औकात नहीं है इन चीज़ों की, और अगर वो चाहे तो मेरे पंजतन पाक के सदक़े अल्लाह ताला हर बात पूरी करा दे। तो उस रब से मांगे जिसका नाम अल्लाह है, जो वाहिद है, उसके अलावा कोई इस दुनिया का खालिक और मालिक नहीं, और ना ही कोई उसका हमसर है, वो यकता है जो कुल हुवल्लाहु अहद है। तो मेरे कहने का मकसद ये था, ये चीज़ें मैंने आज आपसे इसलिए बोली कि ताकि आप लोग थोड़ा सा अवेयर हो सकें, और ख़ास तौर पर ये जो पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं उसमें मैंने कहा मैं वो टाइम फ्रेम रिपीट कर दूं कि जहां हमने ख्याल रखना है। देखिए ना, पिछले हफ्ते की बात जब आपसे कही थी उस वक्त तो बिल्कुल सब सही चल रहा था, लेकिन ये हुआ क्योंकि मुझे फील हो रहा था कि अकॉर्डिंग टू एस्ट्रोलॉजी ये जलील हरकतें करेगा हमारा पड़ोसी। तो अल्लाह ताला इसको खुद ही, अभी आप देखिएगा इसके साथ जो होगा वो अभी लोगों के तसव्वुर में भी नहीं है। ये बहुत बड़ा अपने आप को साधु महाराज समझ रहे हैं ना, ये बहुत जल्द इसकी कीमत पे करेगा। और दुनिया में एक चीज़ याद रखिएगा, खून नाहक बोलता है। हमें एक ही, मैंने आपको कहा है, हमें अपनी यकजहती, हर फरोई इख्तिलाफ से बालातर होकर हम मुसलमान हैं और पाकिस्तानी हैं, दैट्स ऑल। इसके बाद कोई तीसरी चीज़ हो सकती है और वरना कुछ नहीं। तो ख़वातीन और हज़रात, ये कुछ बातें थी। प्रिडिक्शन तो देखें मैंने पिछले हफ्ते भी आपको दी है, एनुअल दी है, उससे पहले मैंने आपको जुपिटर और सैटर्न के हवाले से दी, उससे पहले दी। तो काफ़ी मैंने कहा थोड़ा सा हाजमा के लिहाज से प्रिडिक्शनों का हो जाए, जो मैं मंथली देता हूँ आपको इंशाल्लाह। बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे कि जनवरी का जो रिमेनिंग पार्ट होगा उसके हवाले से आपको बताऊंगा ज़रूर इंशाल्लाह अगले वीक में। तो ख़वातीन और हज़रात, इस दुआ के साथ, और पहले एक अहम बात बोल दूं कि मेरी फेसबुक पे, इंटरनेट पे कोई कनेक्टिविटी नहीं। लोगों ने मेरे नाम से फेक आईडीज़ बना रखी हैं, और ना ही मेरा कोई यूट्यूब चैनल है, वो सब बकवास, झूठ, फ्रॉड है। तो ख़वातीन और हज़रात, अब जो मैं बताने लगा हूँ यही मेरे कांटेक्ट नंबर हैं। पूरे पाकिस्तान में सिर्फ एक जगह बैठता हूँ मैं, जहाँ का वो है होटल पर्ल कॉन्टिनेंटल कराची, पीसी होटल कराची। वहाँ का नंबर है मेरा, मैं कोड बोल रहा हूँ,
कराची के 02135685501 ये एक नंबर, दूसरा है 02135685021। दोपहर के 3 बजे से शाम के 7:30 तक आप मेरे असिस्टेंट से प्राइवेट कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ज़रा कोरोना की वजह से मैंने सिटिंग डेज कम रखे हुए, और ओवरसीज़ लोग जो बैरून मुल्क से करते हैं उनसे मैं दरख्वास्त करूंगा कि जब भी आप इन 2 नंबरों पे कॉल करें तो आप मेरे असिस्टेंट से कहें कि हुमायूं साहब को वीडियो पे IMO है, व्हाट्सअप है, बॉटम है, स्काइप है, उस पर दिखा दीजिए। मैं भी आपको देख लूं, आप भी मुझको देख लें, ताकि धोखे का अंदेशा ख़त्म हो जाए। तो इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान, मेरी पाकिस्तानी कौम पर अपना ख़ासुल ख़ास करम और रहम कर, और अल्लाह ताला हमारे इदारों पर, वो इदारे जो हमारे सरहदों के ज़ामीन हैं, उन पे भी अपना ख़ास करम कर, और अल्लाह ताला वो इदारे जो इस मुल्क का सिस्टम चला रहे हैं उन पे भी करम कर, उनको चाहे वो अदलिया हो, चाहे वो किसी भी शक्ल में, मजबूत करे अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला पाकिस्तान के बदख्वाहों से, बुरा चाहने वालों से पाकिस्तान को इंशाअल्लाह बहुत जल्द अल्लाह निजात दिलवाएगा, और इस मुल्क में अल्लाह ताला की रहमतें बरसेंगी इंशाअल्लाह ताला। है आजमाइश का दौर, लेकिन अल्लाह ये भी निकलवा देगा। तो ख़वातीन और हज़रात, इस दुआ के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। पाकिस्तानी होने के नाते मुल्क में या मुल्क से बाहर कहीं भी हमें पाकिस्तान को प्रमोट करना चाहिए। PIA पाकिस्तान का एक बहुत बेहतरीन इदारा है और इसकी मजबूती के लिए हम सबको किरदार अदा करना चाहिए। ARY की मुहिम PIA के लिए, इसमें रंग भरते हुए मैं PIA के अबू धाबी ऑफिस आया हूँ अपना टिकट PIA से करवाने के लिए, और मेरी गुजारिश है तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए, वो जहाँ भी हैं PIA से सफ़र को तरजीह दें। आओ मिलके बनाए पाकिस्तान। Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.